یا زہرا تمہاری مصیبت بھلاؤں گا کیسے، میں بچوں سے آنسو چھپاؤں گا کیسے، تمہیں یاد کر کے جو روئیں گے بچے، میں بچوں کو اپنے مناؤں گا کیسے، تصور میں زہرا سے کر کے یہ باتیں، جھکائے سر اپنا علی رو رہے ہیں، اندھیرے اندھیرے یتیموں سے چھپ کر سر قبر زہرا، علی رو رہے ہیں، یا زہرا یا زہرا۔